दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं कि आज़ान के वक्त कुत्ता क्यों रोता है। आपने देखा होगा कि आज़ान के वक्त ख़ास तौर पर फजर की आज़ान के वक्त बहुत ज़्यादा कुत्ते रोते हैं। तो उनकी क्या वजह है, किस वजह से वो कुत्ते रोते हैं, यही हम आपको आज की इस वीडियो में बताएंगे। और दोस्तों, इसके साथ साथ हम आपको ये भी बताएंगे कि आज़ान के वक्त किन किन बातों का ख्याल रखना चाहिए, यानी जब आज़ान हो रही हो तो किन किन कामों को नहीं करना चाहिए और आज़ान के क्या क्या आदाब हैं, ये भी हम आपको आज की इस वीडियो में बताएंगे। इसलिए दोस्तों, बहुत ही प्यारी ये वीडियो होने वाली है। आप लोगों से गुजारिश करते हैं कि आप लोग इस वीडियो को आखिर तक ज़रूर देखिएगा। दोस्तों, वीडियो शुरू करने से पहले आप अगर हमारे चैनल पर नए आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन ज़रूर दबाइएगा। तो चलिए दोस्तों, बिना किसी देरी के वीडियो की शुरुआत करते हैं। दोस्तों, हर कोई ये जानना चाहता है कि क्या वजह है कि आज़ान होते ही कुत्ते रोने लग जाते हैं और आज़ान पूरी होते ही खामोश हो जाते हैं, और ऐसा खास कर फजर की आज़ान पर ही होता है। तो चलिए बताते हैं आपको कि इसकी क्या वजह है। दोस्तों, अल्लाह ताला ने जानवरों के अंदर एक ऐसी ताकत अता फरमाई है जो हम इंसानों को नहीं दी है, जबकि अल्लाह ताला ने इंसानों को अशरफुल मखलूकात बनाया है, यानी कि तमाम मखलूकात में सबसे बेहतर बनाया है। लेकिन अल्लाह ताला ने इंसानों को वो ताकत नहीं दी जिससे वो आसमानों या फिर चलते फिरते शैतान बलाओं या फिर मुसीबतों को देख सकें। लेकिन ये जानवर उन्हें देख सकते हैं। उन्हें बेजुबां होने की वजह से वो इंसानों को नहीं बता सकते, लिहाजा वो ऐसी आवाज़ें निकाल कर इंसानों को खबर करने की कोशिश करते हैं। तो जैसे ही आज़ान शुरू होती है, ख़ास कर फजर की आज़ान हो, तो जितने भी शैतान और बलाएं होते हैं वो रात के वक्त ज़्यादा निकलते हैं, और आज़ान की आवाज़ सुनते ही वो तमाम शैतान और बलाएं वहाँ से भागना शुरू कर देते हैं। ये देखते ही कुत्ते रोने जैसी आवाज़ निकालना शुरू कर देते हैं। कुत्ता जब किसी इलाके में बहुत ज़्यादा रोता है और अगर कुछ ही दिनों में उस इलाके में किसी का इंतकाल हो जाता है तो इसलिए लोग उसे मनहूस समझकर भगा देते हैं। वो बेजुबां मनहूस नहीं होता, बल्कि उसे ये इल्म होता है कि इस इलाके में कोई मुसीबत आने वाली है, और वो इंसान को आगाह करने की कोशिश करता है। तो आप समझ गए होंगे कि आज़ान होते ही कुत्ता क्यों रोता है। ये तो आप जानते ही हैं कि रात के वक्त शैतान और बलाएं निकलते हैं, और सुबह के वक्त जब फजर की आज़ान होती है तो वो शैतान और बलाएं भागना शुरू कर देते हैं, जिनको देखकर कुत्ते रोने जैसी आवाज़ निकालना शुरू कर देते हैं ताकि इंसान आगाह हो जाए। दोस्तों, अब हम आपको बताते हैं कि आज़ान के वक्त किन किन बातों का ध्यान रखना चाहिए। नंबर 1, आज़ान के वक्त बातचीत ना करें। नंबर 2, आज़ान हो रही हो तो सलाम भी नहीं करना चाहिए। नंबर 3, आज़ान के वक्त कोई सलाम करे तो जवाब भी नहीं देना चाहिए। और नंबर 4, अगर कुरान की तिलावत भी कर रहे हों तो भी आज़ान के वक्त खामोश हो जाएं। नंबर 5, आज़ान का अदब ना करने वालों पर अल्लाह का सख्त अजाब होगा। और नंबर 6, आज़ान को गौर से सुनें और हर कलिमात को दोहराएं। नंबर 7, अगर रास्ते में आज़ान शुरू हो जाए तो ठहर जाएं। नंबर 8, आज़ान के वक्त आज़ान पर गौर ना करने वालों पर अल्लाह का अजाब होगा। नंबर 9, आज़ान के वक्त किसी भी तरह का कोई संगीत नहीं सुनना चाहिए। नंबर 10, आज़ान के वक्त औरतों को सिर ढक कर रखना चाहिए। नंबर 11, आज़ान के वक्त कभी भी पैर पसार कर नहीं सोना चाहिए। नंबर 12, जो शख्स आज़ान के वक्त बातों में मशगूल रहता है उसका खात्मा बुरा होने का खौफ है। नंबर 13, आज़ान जब भी सुने आज़ान का जवाब दें। कहने वाला जैसा कहे सुनने वाला भी वैसा ही कहे। नंबर 14, जब मुअज्जिन अशहदु अन्ना मुहम्मदुर रसूलुल्लाह कहे तो सुनने वाला अंगूठे का बोसा लेकर आंखों को लगाए। और नंबर 15, खुतबे की आज़ान का जवाब जुबान से देना मुक्तदियों के लिए जायज़ नहीं है। और नंबर 16, हैज़ो नफास वाली औरत को आज़ान का जवाब नहीं देना चाहिए। नंबर 17, पेशाब या पाखाना करने वाले आज़ान का जवाब ना दें। दोस्तों, आज़ान के दौरान इन बातों का ज़रूर ख्याल रखें। अल्लाह हमें और आपको इन सब बातों पर अमल करने की तौफीक अता फरमाए। आमीन सुम्मा आमीन। दोस्तों, अब हम आपको बताते हैं
کہ 11 کاموں کے کرنے سے اللہ پاک گھر سے برکت ختم کر دیتا ہے۔ تو وہ 11 کام کون کون سے ہیں، آئیے ہم آپ کو بتاتے ہیں۔ نمبر 1، بسم اللہ پڑھے بغیر کھانا کھانے والے کے گھر سے۔ دوستو ایسے گھر میں ہمیشہ غریبی بنی رہتی ہے، جس گھر میں ہمیشہ رزق دینے والے کا شکریہ ادا نہ کیا جاتا ہے، اور جس گھر میں کھانا کھانے سے پہلے بسم اللہ نہ پڑھا جاتا ہو۔ تو دوستو اگر آپ یہ چاہتے ہیں کہ آپ کے گھر میں برکت بنی رہے اور آپ کے رزق میں برکت ہو، تو جب بھی کھانا کھائیں تو کھانا کھانے سے پہلے بسم اللہ ضرور پڑھ لیا کریں۔ نمبر 2، بغیر وضو کیے قرآن پاک پڑھنے سے۔ دوستو اللہ پاک ایسے گھر سے بھی برکت دور کر دیتا ہے جس گھر میں قرآن پاک کو بغیر وضو کیے پڑھا جاتا ہو۔ تو دوستو اس بات کا بھی ضرور خیال رکھیں کہ جب بھی قرآن کریم کی تلاوت کریں تو وضو ضرور بنا لیا کریں، اور بغیر وضو کیے قرآن پاک کو چھونا تک نہیں چاہیے، کیونکہ ایسا کرنے سے بھی گھر سے برکت ختم ہو جاتی ہے۔ اور نمبر 3، گھر پر آئے سوالی کو خالی ہاتھ لوٹانے سے۔ دوستو اس بات کا بھی آپ ضرور خیال رکھیں کہ آپ کے گھر پر جب بھی کوئی سوالی آئے، یعنی کوئی مانگنے والا آئے، تو اسے آپ کچھ نہ کچھ ضرور دیں، اس کو خالی ہاتھ نہ لوٹائیں۔ اور اگر آپ اس کو خالی ہاتھ لوٹا دیتے ہیں، اگر اس کے منہ سے آپ کے لیے کچھ بد دعا نکل گئی تو آپ کا گھر تباہ و برباد ہو جائے گا۔ اور نمبر 4، مہمان آنے پر ناراض ہونے کی وجہ سے۔ دوستو اسلام میں مہمان کا مرتبہ بہت اونچا ہے، اور مہمان کی خدمت کرنے کی وجہ سے ہی پیارے نبی صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے فرمایا کہ مہمان کی خدمت ضرور کریں۔ تو آپ اس بات کا بھی ضرور دھیان رکھیں کہ آپ کے گھر میں جب بھی کوئی مہمان آئے تو آپ اس کی خدمت دل سے کریں، اور آپ اس کو خوش کر کے ہی گھر سے ودا کریں۔ مہمان کو ناراض کرنے والے گھر سے اللہ پاک برکت ختم کر دیتا ہے۔ اور نمبر 5، ماں باپ کے ساتھ بدتمیزی کرنے والے گھر سے۔ دوستو اللہ تبارک و تعالی ایسے گھر میں بھی ہمیشہ غریبی بنائے رکھتا ہے، جس گھر میں والدین کی عزت نہ کی جاتی ہو، یعنی جس گھر میں ماں باپ سے بدسلوکی کی جاتی ہو۔ تو دوستو آپ لوگ بھی اس بات کا ضرور خیال رکھیں کہ آپ اپنے والدین کو ہمیشہ خوش ہی رکھیں، بھول کر بھی کبھی اپنے ماں باپ کو ناراض نہ ہونے دیں، کیونکہ دوستو ماں باپ کی دعا یا پھر بد دعا وہ اللہ کی بارگاہ میں ضرور قبول ہوتی ہے۔ اور نمبر 6، آمدنی سے زیادہ خرچہ کرنے والے گھر سے۔ دوستو فضول خرچی کرنا اللہ کو ناپسند ہے، اس لیے آپ اتنا ہی خرچ کریں جتنی آپ کی آمدنی ہو۔ اگر آپ اپنے آمدنی سے زیادہ خرچ کرو گے تو اللہ تعالیٰ آپ کے گھر سے برکت ختم کر دے گا، اور آپ کے گھر میں ہمیشہ غریبی بنی رہے گی۔ اور نمبر 7، صبح دیر تک سونے والے گھر سے۔ دوستو اللہ ایسے گھر سے بھی رحمت کے فرشتے کو دور کر دیتا ہے جس گھر میں صبح سورج نکلنے تک سویا جاتا ہو۔ اس لیے اگر آپ چاہتے ہو کہ آپ کے گھر میں برکت ہو تو آپ کو چاہیے کہ صبح فجر کی اذان سے پہلے اٹھیں اور فجر کی نماز پڑھیں، پھر دیکھیں کہ آپ کے گھر میں کس طرح برکت ہوتی ہے اور آپ کی زندگی کس طرح بدل جاتی ہے۔ نمبر 8، 40 دن سے زیادہ زیر ناف بال رکھنے کی وجہ سے۔ دوستو اسلام ایک پاک اور صاف مذہب ہے اور پاکی کو ہی پسند کرتا ہے، اس لیے اگر کوئی شخص زیر ناف بالوں کو 40 دن سے پہلے صاف نہیں کرتا تو اللہ اس عمل کو ناپسند فرماتا ہے، اور ایسے شخص کے گھر سے بھی اللہ تعالیٰ برکت کو ختم کر دیتا ہے۔ اور نمبر 9، اولاد کو کوسنے کی وجہ سے۔ دوستو جو شخص اپنی اولاد کو کوستا رہتا ہے، یعنی کہ ان کو گالیاں دیتا رہتا ہے، اور خاص طور پر جو شخص اپنی بیٹی کو گالی دیتا ہے، تو اللہ تعالیٰ ایسے گھر سے بھی برکت ختم کر دیتا ہے، اور ایسے گھر میں بھی ہمیشہ غریبی بنی رہتی ہے۔ اور نمبر 10، مغرب اور عشاء کے بیچ سونے کی وجہ سے۔ دوستو اللہ نے عشاء اور مغرب کے بیچ کے وقت میں سونے سے منع فرمایا ہے، اس لیے دوستو اگر آپ چاہتے ہیں کہ آپ کے گھر میں برکت ہو تو کبھی بھی آپ بھول کر بھی عشاء اور مغرب کے بیچ نہ سوئیں۔ اور نمبر 11، قرآن پاک کی تلاوت نہ کرنے کی وجہ سے۔ دوستو جس گھر میں قرآن پاک کی تلاوت نہ ہوتی ہو تو اللہ پاک ایسے گھر کو بھی ناپسند فرماتا ہے، اور اللہ ایسے گھر میں بھی ہمیشہ غریبی بنائے رکھتا ہے۔ تو دوستو یہ وہ 11 کام ہیں جن کے کرنے سے اللہ پاک گھر سے برکت ختم کر دیتا ہے،
اور ایسے گھروں میں ہمیشہ غریبی بنی رہتی ہے۔ تو دوستو، اگر آپ یہ چاہتے ہیں کہ آپ کے گھر میں بھی برکت ہو اور آپ کا گھر غریبی اور پریشانی سے بچا رہے، تو ان 11 کاموں کو کبھی بھی بھول کر نہ کریں۔ دوستو، ہم امید کرتے ہیں کہ آپ کو ہماری آج کی یہ ویڈیو بہت اچھی لگی ہوگی۔ دوستو، اگر ویڈیو پسند آئی ہو تو دل سے ایک لائک کر دیجیے گا اور اپنے قریبی دوستوں میں ضرور شیئر کر دیجیے گا۔